من ساعة الليل والنهار والرجوم وافصلك حتى تسكن عرشك يا رب محمد وآل محمد فرد آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات پڑھو آل محمد سارے صاحبان مل کے ہکو صلوات پڑھونا تو میرا سلوات نہ پڑھو تو کیڑی جاتے پڑھو شفیع سمے محمد Yeah.
خود سر کیونکہ گھر دی مجلس ہے بسم اللہ ہن ادھر یہ مطلب نہیں جو میں ہوں ممبر دے اوتے بہ ونے جو قابو ہو ذاکر ہوندا جڑا وقت چھنا سبحان اللہ دل چاہتا بھائی تبرکن ایک سیلا اندر بعد دو جملے مسائب دیت بعد میں اپنے واجب الاحترام ٹائم دے ماں مگر سلوات سارے پر جتنے بیچے آج پاک مجلس ابتدا غور ہے اردو زبان دی روایت درجات میں کیا ہاں درجات اپنے دنیا سے منوا کے چھوڑے ہیں کیا بات اور ممکن نہ تھے جو کام کروا کے موجود پائے ممکن نہ تھے جو کام کروا کے پاوٹ سامنا چاہتا محمد والے محمد دی ممکن نہ تھے جو کام وہ کروا کے چھوڑے ہیں شرد چھینے گئے تھے کپڑے جو آدم کے قلب میں حسنین نے زمین پہ منگوا کے چھوڑے بڑی مہربانی میں اذانہ دا انتظار پہ کرنا بھائی اے تیزی نال لگ ونے تو میں اپنا قصیدہ مکمل کر جی شام دا ویلا آج اٹھا اٹھا کی لبر زارا دیتی مان مکا کے زیور لہا کے وطن تے والا کوشش کریا بھی جتنے راد آرے بیٹھے حکم ہویا ہے جو سان بین براوان دے رکھے دے دارد بھر بین میں ہوں تو بیٹھ کرنے میں تھا ہی میں بر چھوڑ دے سان فضائر ہوئے